तस्वुर में तुम्हें गरीब नवाज का रोज़ा मुबारक नजर आ जाएगा। और हम सिर्फ अजमेर नहीं, उनके आबाई वतन पहुंचते हैं जहां सरकार गरीब नवाज रदी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत बासआदत हुई। संजर का वो इलाका, गरीब नवाज के वालिद गिरामी सैयद गियासुद्दीन रदी अल्लाह तआला अन्हु और उनकी वालिदा बीबी उम्मुल वरा दोनों हाफिज कुरान थे, दोनों आलिम थे, माँ भी और बाप भी। और ये तकरीबन 537 हिजरी के करीब का कुछ वाकया है। संजर का इलाका मशहूर था, पूरे के पूरे इलाके में जो लोग रहते थे वो कोई ऐसा नहीं था जो तहज्जुद ना पढ़ता। पूरे गांव में, उस संजर में जहां पर गरीब नवाज की पैदाइश हुई, पूरा इलाका तहज्जुद गुजार था। तहज्जुद में किसी की कज़ा नहीं होती थी, इसमें वो लोग कंपटीशन करते थे, सबकत ले जाते थे। एक रात ऐसी आई, 13 रजबुल मुरज्जब तारीख ये बताई गई है, 13 रजब की तारीख थी और आसमान पर आधी रात में ही सफेदी जाहिर हो गई और इतनी सफेदी सी आई कि लोगों को गुमान होने लगा कि सुबह सादिक हो चुकी। सुबह की सफेदी जैसे नमूदार होती है, आधी रात में ही सफेदी जाहिर हुई। तो जिसकी आंख खुली वो बेसाख्ता दौड़ता हुआ बाहर आया कि हाय मेरी तहज्जुद कज़ा हो गई। सोए हुए थोड़ी सी आंख क्या लगी, क्या आंख खुली तो देखा रोशनी है, और जब सुबह की रोशनी आ गई तो तहज्जुद का वक्त खत्म हुआ। संजर के इलाके में ये खबर फैली और जितने मुतहज्जिद थे, जितने तहज्जुद गुजार थे, सबों को, जाहिर सी बात है वो बुजुर्गों का तालमेल बहुत अच्छा था कि एक इबादत करता तो दूसरे को उठा भी देता था, दूसरे को ताउन भी करता था। सारे लोग जमा होना शुरू हो गए कि क्या हाल है, क्या हाल है। उसमें मौजूद कई उम्र दराज बुजुर्गों ने कहा, हमें तो नहीं लगता कि हमसे गफलत हुई, लेकिन ये उजाला कुछ और बता रहा। वो सब संजर की जामा मस्जिद के करीब पहुंचे तो देखा जामा मस्जिद के खल्फ में करीब में एक घर पर आसमान से झमाझम नूर की रोशनी बरस रही है, नूरानी कंदील लटकी हुई है। और वो घर पता करने पर मालूम हुआ कि हजरत गियासुद्दीन रदी अल्लाह तआला अन्हु का घर है, बीबी उम्मुल वरा का घर है। तो कई तहज्जुद गुजार बुजुर्ग वहां पर जमा हुए कि आधी रात में उजाला और इनके घर से उजाला। अभी ये सब कशमकश में थे कि गियासुद्दीन का दरवाजा खुला, एक दाया बाहर आई और मोइनुद्दीन की विलादत की खुशखबरी सुनाए। हसन चिश्ती रदी अल्लाह तआला अन्हु गरीब नवाज की विलादत की तारीख में लिखा गया है, आधी रात में पूरा संजर रोशन था। रात आधी है और तहज्जुद पढ़ने वाले इस गुमान में आ गए थे कि सुबह हो गई और हमारी तहज्जुद कज़ा हो गई। लेकिन पता करने पर, जानकारी हासिल करने पर यह मालूम हुआ कि ये न सुबह हुई है न सफेदी हुई है, बल्कि ये कोई और सुबह मोइनुद्दीन लेकर के आया है। कुफ्र के जुल्मात में, शिर्क के अंधेरियों में मोइनुद्दीन नाम का एक चेहरा ऐसी सफेदी लाया है कि ये सफेदी अब वहां से निकली तो हिंदुस्तान में आई। और हिंदुस्तान में भी जब वो आए थे, यकीनन यहां भी बहुत अंधेरा छाया हुआ था, कुफ्र का अंधेरा, शिर्क का अंधेरा, जादू का अंधेरा, बिदआत का अंधेरा, खुराफात का अंधेरा। लेकिन जैसे ही ये चांद तुलू हुआ, उन्हीं अंधेरियों में खूब 90 लाख को रोशन भी कर गया। अज़ीज़ान गिरामी, मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत बासआदत के बाद उनके वालिद उनकी अहलिया से, अपनी अहलिया से कहते हैं, उम्मुल वरा से, बच्चे का नाम क्या रखना चाहिए। उम्मुल वरा कहती है, मशवरा चल रहा था शोहर बीवी में, पहला बच्चा है, तो माँ कहती है सरकार गरीब नवाज की, हमें मशवरे की जरूरत नहीं, बल्कि मैं इस बच्चे के हमल के दौरान कई बड़े मशाइख को ख्वाब में देखा है और उन्होंने मुझे मुबारकबादी देते हुए कहा है कि तेरा पेट हसन हो, तेरा मौलूद हसन हो। हसन का मतलब होता है खूबसूरत, जमाल वाला। तो ये मशाइख ने मेरे हमल के दौरान मुझे रात में कई ऐसी खुशखबरियां सुनाई थी कि तेरा पेट, तेरा शिकम हसन हो और तुझसे पैदा होने वाला हसन हो। हसन का मतलब खूबसूरती, तो क्यों ना हम उन मशाइख की उसी बशारत पर बच्चे का नाम हसन रखते हैं। और फिर जब इन दोनों ने हसन नाम रखा तो गैब से निदा आने लगी, हसन मोइनुद्दीन, हसन मोइनुद्दीन, यानी यही हसन है जो दीन की मदद करेगा। मोइन का मतलब होता है मदद करने वाला। अब ये बचपन की आपकी विलादत के बाद परवरिश जो हुई, अब इसमें बताने की चंदा जरूरत नहीं, आपको मैं बात बता दूं। सरकार गरीब नवाज रदी अल्लाह तआला अन्हु आले रसूल है, सैयदा कायनात फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की आल, जो हजरत इमाम हुसैन और हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से इमाम ज़ैनुल आबिदीन, ये जो सिलसिला चला है और सेम टू सेम सिलसिला जो गौसे पाक का है, वही सिलसिला सरकार गरीब नवाज का है, सेम। और रिश्ते में आपको मैं बताऊं, गरीब नवाज की माँ हजरत बीबी उम्मुल वरा हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सगी चचेरी बहन है। गोया कि सरकार गरीब नवाज गौसे पाक के क्या लगे, भांजे हुए।
بی بی ام الورا غوث پاک کی بہن ہے، چچا کی بیٹی ہے، اور حضرت غوث پاک کا جو حسینی سلسلہ ہے باپ سے، وہ حضرت خواجہ معین الدین کی ماں سے حسینی سلسلہ ہے، اور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا والدہ ماجدہ سے حسینی سلسلہ ہے، اور ان کا والدہ ماجدہ کا سلسلہ حسنی ہے۔ دونوں میں اتنی مشابہت ہے کہ وہ حسنی اور حسینی سید ہیں، اور یہ بھی حسنی اور حسینی سید ہیں، نجیب الطرفین ہیں۔ اب ایک اور روایت یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے لے کر غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک جتنے بھی آپ کے آبا و اجداد آئے، آپ کے والد، آپ کے دادا، آپ کے پردادا، لے کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک، ان کے داداؤں میں جتنے بھی تھے سب کے سب عالم باعمل اور متقی پرہیزگار اللہ کے ولی گزرے، اس میں سے ایک بھی کوئی عام آدمی نہیں ہے، ہر ایک اپنے وقت کا قطب ہے۔ ظاہر سی بات ہے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وہ امانت جس گھر میں قطبوں کے ذریعے سے، اقطاب کے ذریعے سے آئی ہو، تو پھر اس کی تربیت کس شان سے ہو رہی ہوگی۔ آپ بچپن میں ہی حافظ قرآن بنے، سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سب سے پسندیدہ مشغلہ قرآن کی تلاوت، کہیں پر بیٹھے قرآن پڑھتے تھے، گھر میں بیٹھے قرآن، باہر بیٹھے قرآن۔ ان کے والد جب آپ کی عمر مبارک 14 سال کی تھی، فرماتے ہیں معین الدین کو کہیں پر بھی کسی کام پر لگایا جائے وہ قرآن کی تلاوت میں رہتا اور کام خود بخود ہوتے رہتے تھے۔ ایسا کئی مرتبہ ہوا۔ اب غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد ماجد جب ان کی عمر 14 سال کے قریب تھی، وصال پا گئے، اور صرف ابھی 1.5 سال نہیں ہوا تھا کہ والدہ ماجدہ بھی وفات پا گئی۔ آپ کی وراثت میں، باپ کی وراثت میں سرکار غریب نواز کو صرف ایک چھوٹا سا باغیچہ انگوروں کا اور کچھ پھلوں کا اور ایک پنچکی آئی، جس سے آپ اپنا گزر بسر فرما رہے تھے۔ اور حال یہ تھا کہ باغیچے میں غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اپنے ملفوظات میں فرماتے ہیں ان کا کام تھا قرآن کی تلاوت، اور اتنی مسحور آواز تھی، اتنی پیاری دلکش آواز تھی کہ چلنے والے راستے پر رک جایا کرتے تھے، حتیٰ کہ غیر مسلم بھی غریب نواز کی تلاوت سننے کے لیے کھڑے ہوتے تھے۔ قرآن پاک کی تلاوت اتنی شاندار انداز میں کرتے تھے، اور فرماتے ہیں کہ جب وہ باغیچے میں تلاوت کرتے رات کے وقت پورے باغیچے کی جھاڑو بھی لگ جاتی، جو پتے گرتے تھے وہ بھی ایک جگہ جمع ہو جاتے تھے۔ صبح آتے سارا کام پورا مکمل ہو چکا ہوتا۔ حضور غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا آخر میرا کام کرتا کون ہے؟ مجھے کسی دن باغیچے میں جھاڑو جھاڑنے کی ضرورت نہیں پیش آئی، اور روزانہ پتے گرتے ہیں درختوں کے، یہ کبھی جمانے کی نوبت نہیں آئی۔ یہ سوچ کر کے آپ نے ارادہ کر لیا کہ آج کی رات میں باغیچے میں ہی رکتا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ جھاڑتا کون ہے۔ کوئی تو ہوگا جو میرے صبح آنے سے پہلے ہی جھاڑو لگاتا ہے اور پتے جمع کر کے رکھتا ہے۔ رات کا آخری پہر تھا، صبح صادق سے پہلے اچانک باغیچے میں ہلچل شروع ہوئی، جھاڑو جھاڑنے کی آوازیں اور پتے جمع کرنے کی آوازیں، ڈالیں ٹوٹ رہی ہیں جو سوکھی ہوئی اور ایک جگہ جا کے جمع ہو رہی، لیکن نظر کوئی نہیں آ رہا ہے۔ یہ کام ہونے لگا تو سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ بیدار تھے، جاگ رہے تھے۔ آپ قریب چلتے ہوئے آئے، توجہ چاہتا ہوں، آپ نے آواز دی کہ جو کوئی بھی ہے دوست کو دوست سے پردہ نہیں کرنا چاہیے، اگر میری کوئی اتنی مدد کر رہا ہے تو میرا دوست ہی ہوگا، اور دوست کو دوست سے پردہ نہیں کرنی چاہیے، آ جانا چاہیے سامنے۔ جیسے ہی آپ نے آواز لگائی اچانک 6 لوگ وہاں پر نمودار ہوئے، 6 ایسے بزرگ تھے، ان کی حیت شکلیں بہت ہی اعلیٰ قسم کی اور بہت ہی اونچی۔ سرکار غریب نواز نے پہلی مرتبہ انہیں دیکھا، پوچھا آپ حضرات ہیں کون؟ تو انہوں نے کہا ہم سب جنات ہیں، جنات ہیں۔ ان کی عمریں کئی 100 سال کی تھی۔ کہا کہ بچپن سے آپ اپنے والد کے ساتھ اس باغیچے میں آتے ہیں اور آپ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، تو ہم آپ کا قرآن کا تلاوت کرنا برسوں سے سن رہے ہیں، اور آپ کا سن کر کے ہمارا قرآن صحیح ہو گیا ہے۔ ہم قرآن پڑھنے میں تجوید میں غلطیاں کرتے تھے، جب سے آپ کی تلاوت قرآن ہم نے اس باغیچے میں سنی، ہماری تلاوت صحیح ہوئی، ہماری تجوید صحیح ہوئی۔ اس اعتبار سے آپ ہمارے استاد ہوتے ہیں، استاد کا اتنا ادب و احترام تو کرنے کے حق ہمیں بنتا ہے۔ آپ کے باغیچے کی اگر ہم رکھوالی نہ کریں تو پھر کون کرے؟ ہم آپ کے شاگرد ہیں قرآن کی تلاوت کے اعتبار سے۔ اس طرح سے یہ بچپن کے حالات تھے سرکار غریب نواز کے، لیکن کوئی چیز آپ کو غرور اور تکبر میں کبھی مبتلا نہیں کی۔ جسے کوئی جن آ کر کے کہہ رہا ہو کہ تمہارے کام میں کر دیا کروں گا، وہ پھر فخر سے کیا کیا سوچ لے گا، اب تو جنات میرے قبضے میں ہے، ڈراؤں سب کو۔ جس کے پاس ہے نہیں وہ جھوٹا بابا آ کر کے لوگوں کو کہتا ہے جنات ہے میرے پاس، جنات ہے ہمارے پاس۔ عجیب و غریب بات ہے، سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ان کے ہزاروں مریدین جنات میں تھے، لیکن کبھی غرور نہیں آیا، کبھی تکبر نہیں آیا، اور پوری زندگی پاک میں کبھی آپ نے جنات کی مدد نہیں لی۔ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ جنات کو اللہ نے انسانوں کے بعد کا مرتبہ دیا ہے، تو اللہ نے جب تمہیں اشرف المخلوقات بنایا ہے تو تم سے جو ادنا ہے ان سے کیوں خدمت لو؟ اپنی حیثیت وہ بناؤ کہ جنات خود تمہاری مدد کے لیے حاضر ہو جائیں۔